پولیس تھانہ ظفروال کے ایس ایچ او بشیر ڈوگر نے ہمراہ ٹیم جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث دو گینگ گرفتار کر لیے۔ ملزمان سعید، عرفان، مجیب، عاقب اور عاصم شہریوں کو ناکے لگا کر لوٹتے تھے۔ ملزمان سے 3 پسٹل، 30 بور، گولیاں اور 1,70,000 روپے برامد ہوئے۔ اس موقع پر ڈی ایس پی سرکل ظفروال خالد محمود ڈار کا کہنا ہے، تھانہ ظفروال اور ان کی ٹیم نے دن رات محنت کر کے چوکی ٹپیالہ کے انچارج کے ساتھ مل کر دونوں گینگوں کو ٹریس کیا۔ ایک گینگ عاقب عرف عاقی گینگ، جو 3 افراد پر مشتمل ہے، عاقب علی، محمد سعید اور محمد عاصم، ان کو گرفتار کیا، ان سے ریکوری کی، پیسے، پسٹل، موٹر سائیکل ریکور کیے۔ اسی طرح دوسرا گینگ جو کہ عرفان عرفانی گینگ ہے، یہ 2 آدمیوں پر مشتمل تھا، اس گینگ کا 1 رکن گرفتار کر لیا، جس سے وکتی اور موٹر سائیکل برامد کیا۔ 1 بندہ بقایا ہے جو رات کی تاریکیوں میں لوگوں کو لوٹتے، آنے جانے والے عورتوں کو کھڑا کر کے سامان، بالیاں، زیور وغیرہ چھین لیتے۔ اس موقع پر ان کا مزید کہنا تھا کہ ملزمان علاقے میں خوف و ہراس کی علامت بنے ہوئے تھے۔ پولیس تھانہ ظفروال نے شبانہ روز محنت کر کے انہیں گرفتار کر کے مقدمات درج کر دیے ہیں۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ رانا علی رضا، ظفروال۔